Roto per la notte passa. ومن يؤمن فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا ربايو إنساني زندگي ایک ایسی نعمت ہے جو انسان کو ایک ہی دفعہ ملتی ہے, دوبارہ نہیں ملتی. بہت ساری نعمتیں ہیں دنیا کی جو چھین بھی جاتی ہیں جو دوبارہ مل جاتی ہیں. صحت مند بیمار ہو کر دوبارہ صحت مند ہو جاتا ہے, امیر غریب ہو کر پھر دوبارہ امیر ہو جاتا ہے. لیکن انسان مر کر اسی دنیا میں دوبارہ زندہ نہیں. اللہ مالک نے ہمیں حکم دیا ہوا ہے, امام الانبیاء کی شریعت نے ہمیں درس دیا ہوا ہے, قو انفسکم واہلیکم نارا. یہ نعمت ایک دفعہ ملی ہے, دوبارہ نہیں ملے گی. اس زندگی میں اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو. من سب سے جو اس کام میں کامیاب ہو گیا کہ وہ جہنم سے بچ جائے, یہ کامیاب ہے. اس کا مستقبل سنور گیا. اور اگر یہ فکر انسان کے دل میں پیدا نہ ہو اور پوری زندگی گزار کر چلا جائے تو اس کی زندگی اور جانور کی زندگی میں کوئی فرق نہیں ہے. ہماری اکثریت کو مستقبل کا علم ہی نہیں ہے کہ مستقبل ہے کیا. دیکھو نا, بگاڑ ہمارے شروع سے کیسے ہوتا ہے. ماں باپ الا رحم ربی, اکثریت ماں باپ کی حالت یہ ہوتی ہے, بچے کو باپ کو ڈانٹتے ہیں, بیٹا جلدی سو جاؤ. کیوں جی؟ صبح کیا کرنا, صبح کیا کرنا, اسکول جانا. اسکول کیوں جانا ہے بیٹا پوچھے بابا, اسکول کیوں جانا ہے بیٹا, پڑھ لکھ جاؤ میٹرک کے اچھے نمبر آئیں گے, پھر مستقبل سنوارنے کے لیے ایف ایس سی, پھر ڈاکٹر, اس کے بعد اچھی سیلری, پھر اس کے بعد کہیں غیر ملک کا ویزا دے کے اور زیادہ اچھے کما لو, پھر شادی والی, اس کے بعد وہ اچھا مکان, پھر کچھ اور جوڑ لو, بڑھاپا سکون سے گزر جائے. بیچارہ بچپن سے لے کے قبر تک پہنچ گیا, ماں باپ نے یہی نہیں سکھایا کہ بیٹا مستقبل دینا ہے کیا. کہیں تو میٹرک میں اچھے نمبر لینا یہ مستقبل تھا, پھر ایف ایس سی میں میڈیکل کے لیے میرٹ پہ آ جانا یہ مستقبل تھا, کہیں ڈاکٹر بن جانا اور کہیں جاب لگ جانا. بھائی بچے کو بچپن سے سکھاؤ بیٹا جلدی سو جاؤ, کہیں فجر نہ رہ جائے. صبح اسکول نہیں, صبح مسجد جانا, فجر پہ اٹھنا, اللہ کے سامنے جھکنا. مارا اپنی جان کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم سے بچاؤ. جہنم سے کیسے بچائیں گے؟ جب رب کی وحدانیت کا علم ہوگا, مصطفیٰ علیہ السلام کی رسالت کا علم ہوگا, شریعت کا علم ہوگا, تب انسان جہنم سے بچے گا. جہنم سے بچنے کے لیے کوئی اللہ نے یہ تھوڑی کہ جو پی ایچ ڈی کر کے آئے گا وہ جہنم میں نہیں جائے گا, وہ جنت میں جائے گا. جو میٹرک فیل ہوگا وہ سارے کے سارے جہنم میں جائیں گے. ایسا اعلان تو اللہ کی طرف سے نہیں ہے. جنت میں کون جائے گا, جہنم سے کون بچے گا, اس کے لیے شرط کیا ہے؟ جس نے اس دنیا میں اپنے اللہ کو پہچان لیا, تو امیر ہو تو غریب ہو,
وہ ہنرمند ہو, وہ ہنر نہ جانتا ہو, کسی بھی حال میں ہو, اگر وہ اپنے رب کو پہچانتا ہے, اگر وہ خالق و مالک کو جانتا ہے, یہ کامیاب ہے. دیکھیں امام الانبیاء علیہ السلام نے اپنے صحابہ کی ہر موقع پہ تربیت کی. ایک شخص گزرا بڑا غریب سا, کمزور سا, پرانے سے کپڑے, غربت اس کے جسم سے, چہرے سے ٹپک رہی. آپ نے پوچھا کیا خیال ہے اس آدمی کے بارے میں؟ کہا جی اپنی قوم کا کمزور آدمی ہے, غریب مارا بندہ, کسی کے گھر رشتہ مانگے تو وہ رشتہ نہ دے, کسی کی سفارش کرے تو قبول نہ کی جائے, کسی مجلس میں بیٹھنا چاہے تو وہ مجلس نہ کھولے, بیچارہ. پھر ایک دوسرا ہماری زبان میں کہہ دیجیے سوٹے بوٹے بندہ, بڑی شان و شوکت, بڑے زبردست لباس, بڑی. آپ نے پوچھا یہ بتا جی قوم کا بڑا عزت دار آدمی ہے, کہیں رشتہ مانگے تو انکار نہیں ہوگا, کسی کی سفارش کرے تو فوراً قبول ہو جائے گا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کو تم کہہ رہے تھے کہ بڑا کمزور سا آدمی ہے, اس کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ کے ہاں اس کی اتنی حیثیت ہے, اگر وہ کسی مسئلے پہ اللہ کو قسم ڈال دے گا, اللہ مجھے قسم ہے میرا یہ کام کرنا, اللہ اس کی قسم کی لاج رکھے گا وہ کام کرنا. اپنی جان کو سب سے پہلے جہنم سے بچاؤ, جس نے یہ کام کر لیا اس کا مستقبل بن گیا, یہ سمجھ گیا, وہ دنیا کے کسی مقام پہ ہو اللہ کو کوئی پرواہ نہیں, یہ دنیا کی تو حیثیت ہی کوئی نہیں اللہ کے سامنے. دیکھیے اللہ تعالی اپنے نبی علیہ السلام کے ذریعے انسانیت کو کیا درس دیتے ہیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے ہاں پوری دنیا منا پی جائے, دنیا میں کیا کچھ نہیں ہے, کتنی نعمتیں اور دولتیں مل ہیں, کہیں سونا ہے, ہیرے ہے, چاندی ہے, پیٹرول ہے, زمین ہے, زراعت ہے, پھل ہے, پوری دنیا اللہ کے نزدیک مچھر کے ایک پر کے برابر ہوگی. اللہ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی نہ دیتا, پوری دنیا اس کی ویلیو, اس کی قیمت اللہ کے ہاں مچھر کے ایک پر کے برابر ہوتی, اللہ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی نہ دے. کیا مطلب؟ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کیوں؟ یہ جو زندگی مجھے اور آپ کو ملی ہے بڑی مختصر, یہ تو امتحان کے لیے ملی ہے. اب ایسے تم انا اپنا نہیں نا سوچا, تم نے یہ گمان کیا ہے ہم نے تمہیں بیکار پیدا کر دیا کھیل کود کے لیے, اے جہاں بٹھا اللہ جہاں کہہ بٹھا, کون مرے گا کون مٹے گا, بابر ایش کو اس کے آنند دوبارہ نہیں, اس لیے نہیں تم نے لوٹ کے ہماری طرف نہیں آنا, لوٹ کر آنا. جب لوٹ کر آنا ہے تو پھر منزلیں دو ہیں, فریقوں کی جنت اور فریقوں کی سقیم, ہمیشہ کی جنت, ہمیشہ کی جہنم, ایسی ہمیشہ کی جہاں موت کو ذبح کر کے اعلان کیا جائے گا, موت اور موت آ گئی, اب کسی کو موت بھی نہیں آنی. یہ جنت کیسے ملے گی, اس جہنم سے کیسے بچیں گے؟ جس نے اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کی شریعت کی پاسداری کی, اللہ نے جو حقوق جس جس کے مقرر کیے ہیں ان حقوق کی پاسداری کی. دیکھیے سب سے پہلا حق کس کا ہے؟ حق اللہ علیہ, سب سے پہلا حق بندوں پر بندوں کے رب کا ہے, حق اللہ کی عباد ان یعبدوا, یہ پہلا حق ہے کہ بندے عبادت صرف ایک اللہ کی کریں اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کہتا ہے. عبادت اس کی کروڑ قسمیں کر دی جائے تو اس کی 1% 0.1% بھی اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتی. جو چیز عبادت ہے وہ خالص اللہ کا حق ہے, اس میں کوئی ساجیدار نہیں. یہ رکوع عبادت ہے صرف اللہ کو ہوگا, یہ سجدہ عبادت ہے صرف اللہ کو ہوگا, یہ نظر عبادت ہے صرف اللہ کے لیے ہوگا.
یہ نیاز عبادت ہے صرف اللہ کے نام کی، یہ ذبح و قربانی عبادت ہے خالص اللہ کے لیے، یہ امید اور بھروسے عبادت ہے صرف اللہ سے لگائے جائیں گے، یہ خوف اور محبت عبادت ہے تو صرف اللہ کا خوف ہوگا اور اللہ سے محبت ہوگی. کیا ہے نا، جیسی محبت اللہ سے ہوگی وہ غیر اللہ سے، جیسا خوف اللہ کا ہوگا وہ غیر اللہ کا. یہ تو خوف انسان ظاہری اسباب میں تو کر جاتا ہے، بندوق لے کے سامنے کھڑا ہو تو ہاتھ اٹھائی دے گا، جو کہے گا مجھ سے کہہ بھی دے گا، لیکن بغیر کسی سبب کے. میں یہاں بیٹھا ہوا اور بابا جی فوت ہوئے، قبر میں دفن ہوئے تھے، اور میں ڈر رہا ہوں کہ حضرت کی گیارہویں شریف نہ دی تو میری بھینس مار دے گا. یہ ایسا خوف ہے، اس میں کوئی اسباب نہیں ہے، کوئی سبب نہیں، بم بندوق لے کے آپ کے سر پہ نہیں کھڑا. وہ پیر صاحب جب چاہے جہاں چاہے جو چاہے کر دیں اور میرا نقصان کر دیں، ایسا خوف سوائے اللہ کے کسی اور کا. ایسی محبت کے میں سب کو چھوڑ سکتا ہوں لیکن اس کو ناراض نہیں کر سکتا، وہ صرف اللہ کا ہے، باقی سب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی تھی رئیس المنافقین نے، سگا بیٹا آ گیا، کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سگا بیٹا مومن ہے، کہتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے باپ نے آپ کی توہین کی، گستاخی کی، اور آپ جانتے ہیں کہ میں مدینہ، پورے مدینہ کے اندر مجھ سے بڑھ کر باپ جا فرما بردار بندہ کوئی نہیں ہو، باپ کے ساتھ احسان کرنے والا مجھ سے بڑا اور کوئی نہیں، سب سے بڑا اپنے باپ کا احسان مند، نیکی کرنے والا اس کے ساتھ وہ میں ہوں. میں ڈرتا ہوں کہ آپ کسی صحابی کو کہہ کے اسے قتل کروا دیں اور میں باپ کی محبت اور اس کی غیرت میں آ کر کوئی غلط قدم نہ اٹھا دوں. ایک طرف باپ ہے جس نے آقا کی توہین کی ہے، اور ایک طرف محبت مصطفیٰ. اب یہ سائل سوال کیا کر رہا ہے، اے اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام، اگر آپ فیصلہ کر چکے ہو کہ میرے باپ کو قتل کروانا ہے تو یہ ڈیوٹی میرے ذمہ لگا لو. اپنے باپ سے سب سے بڑھ کر محبت مجھے ہے، فرما بردار سب سے زیادہ میں ہوں، کوئی اور میرے باپ کو مار دے تو میں غیرت میں آ کے کوئی غلط قدم نہ اٹھا لوں، اس لیے میں حاضر ہوا ہوں. باپ کے قتل کا فیصلہ فرما چکے ہیں تو ڈیوٹی میرے ذمہ لگانا، میں اپنے باپ کی گردن خود کاٹ کے آپ کے قدموں میں لا کے رکھ دوں گا اور اعلان کروں گا جیسی محبت اللہ سے ہے ایسی محبت کسی اور سے، جو اللہ کا دشمن ہے وہ کوئی بھی ہو وہ میرا دشمن. تو بھائی یہ محبت عبادت ہے خالص اللہ کے لیے، خوف عبادت ہے خالص اللہ سے ہوگا. حق اللہ علی عباد ان یعبدوا، یہ اللہ کا پہلا حق ہے اپنے بندے پر کہ عبادت سے اس کی کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء والعبادہ، پکار عبادت ہے، جب پکار عبادت ہے تو صرف یا اللہ مدد، یا علی مدد، یا رسول اللہ مدد، یا جیلانی مدد، یا پیر مدد، یا بابا جی مدد، یہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک بنانا ہے، اس کو اللہ برداشت نہیں کرتا. جب عبادت ہے تو خالص اللہ کے لیے ہوگی، یہ پہلا حق ہے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق آپ کی امت پر سب حقوق سے بڑا ہو. ایک صحابی ہے، نابینا ہے، لونڈی میرے آقا علیہ السلام کی گستاخی کرتی ہے، اور اس لونڈی میں سے دو موتیوں جیسے دو بیٹے بھی ہیں اس صحابی کے. یہ صحابی سمجھاتے ہیں، ایک بار سمجھایا، دو بار سمجھایا، نہیں بات آئی، پھر زبان درازی کرنے لگی. نابینا ہونے کے باوجود اس کے پاس پہنچتے ہیں، اور جب اس پہ قابو پا لیتے ہیں، اس کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، تو خنجر مار کے اس کے سینے میں اس وقت تک وزن ڈالتے ہیں جب تک اس کا تڑپتا ہوا جسم ٹھنڈا نہیں ہوتا، قتل کرنے کی بات سے بھول لیتے ہیں. خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی ہے تو آپ پوچھتے ہیں کیا ماجرا ہے، تو یہ کھڑے ہوتے ہیں کہ اللہ کے نبی صاحب نے پہلے میرے یار سن لیجیے، یہ آپ کی توہین کرتی تھی، یہ آپ کی گستاخی کرتی تھی، اور میں محمد کریم کی گستاخی کو برداشت نہیں کرتا، میں نے سمجھایا نہیں، سمجھی میں کام تمام کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق آپ کی امت پر ماؤں سے بڑھ کر، باپ سے بڑھ کر، بہن بھائی سے بڑھ کر، بیوی بچوں سے بڑھ کر، کائنات کی ہر مخلوق سے بڑھ کر حق ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ حق کیا ہے، مثال دے کے سمجھا دوں. باپ پیاسا ہے، بیٹے سے پانی مانگتا ہے،
बेटा प्यास से तड़प रहा हूँ, मुझे पानी पिला दो। और बेटा जैतून का तेल, सरसों का तेल, खोपे का तेल, नारियल का तेल लेके खड़ा है बाप के सर पे मालिश करवा। बाप कहता बेटा पानी पिला दे, वो सर से पांव में आ जाता है, पांव पे तेल लगा हुआ। बेटा पानी पिला दे, वो कमर दबाना शुरू कर देता है। क्या ख्याल है, फरमाबरदार है ये बेटा, खिदमत तो कर रहे हैं, काम तो कर रहा, लेकिन जो कहा जा रहा है वो मान नहीं रहा। दूसरा बेटा सर पे तेल ना भी लगाए, लेकिन वो हाथ के खड़ा है, अब्बा जी कब पानी मांगे, अब्बा जी कब खाना मांगे, अब्बा जी कब दूध मांगे, अब्बा जी कब मुझे हुक्म दे, मैं उस हुक्म को पूरा करूं। तो फरमाबरदार कौन सा हुआ, जो हुक्म की इंतजार कर रहा है वो, या जो मालिश कर रहा है। मिसाल समझ आ गई, फरमाबरदार किसको कहेंगे, जो ताबेदारी करे। पंजाबी का जुमला है, जिंदा कलमा पढ़ी गए ऊंधे आंखें लगी गए। सराइकी में कहते हैं, जिसका कलमा पढ़ो उसकी बात मानो, जिंदा कलमा पढ़ी गए ऊंधे पीछे टूटी गए, जिसका कलमा पढ़ो उसके पीछे पीछे चलो। ये हक है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आपकी बात ना मानी जाए और आपसे मोहब्बत की जाए, प्यार किया जाए, इहतराम किया जाए, तो वो मोहब्बत किसी काम की। अबू तालिब ने ऐसी ही मोहब्बत तो की थी, भतीजे की मोहब्बत चचा के दिल में तो हो, ऐसी मोहब्बत तारीख में किसी चचा ने अपने भतीजे से नहीं की जो मोहब्बत अबू तालिब ने मोहम्मद बिन अब्दुल बात से की। रात धोती बिस्तर खाली करवा देते नबी को, बेटे से कहते मेरे भतीजे के बिस्तर पे, और भतीजे से कहते तू बेटे के बिस्तर पे, क्यों? अगर दुश्मन छुप के वार करे तो मेरा भतीजा बच जाए, उसकी जगह पे बेटा काम आए, बेटा मर जाए लेकिन मेरे भतीजे को कोई तकलीफ, इतनी मोहब्बत। और आखिरी लम्हात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंच गए, या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, चचा एक दफा तो कह दो। अबू जहल कहने लगा, मरते मरते नाक ना करवा देना हमारी, बाप का दीन छोड़ के ना मर जाना। आखिरी जुमला अबू तालिब की जुबान से क्या निकला, बाप की मिल्लत पे मर के जाऊंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन हो गए। अल्लाह मालिक ने कलाम इलाही में क्या आयत पर, इन्नका ला तहदी मन अहबबता, जिससे आप मोहब्बत करें, आप चाहे ये कलमा पढ़ लें, वो आपकी मोहब्बत किसी की दिल की दुनिया को नहीं बदल सकती, आपकी चाहत किसी के दिल की दुनिया को नहीं बदल सकती। वलाकिन अल्लाह, अब अल्लाह की बात है, यह नहीं इश्क़ इसको चाहते ही जाए से। अब ऐसी मोहब्बत कोई और कर सकेगा? लेकिन साइल सवाल करता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे मोहब्बत बहुत थी चचा को, कयामत के दिन ये मोहब्बत कोई फायदा देगी? कहा हाँ, मेरा चचा जहन्नम की वस्त में था, मेरी ये मोहब्बत उसे खींच के जहन्नम के किनारे पे ले आई, सर के बालों से लेके पांव के टखने तक वो आग से महफूज होगा, सिर्फ आग की दो जूतिये या एक रिवायत में आग के दो अंगारे उसके पांव के नीचे होंगे, और उसकी शिद्दत से उसका दिमाग उबलेगा जैसे हंडिया चूसे, और वो गुमान ये करेगा कि मुझसे बढ़कर आदाब पूरी जहन्नम में और किसी को नहीं हो। तो क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा इत्तबा के बगैर कामयाब होगा, काबिले कबूल होगा, जहन्नम से बचने का जरिया होगा? नहीं, वो मोहब्बत आपको और मुझे जहन्नम से बचाएगी जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा है। आप अलैहि सलातु वस्सलाम सहाबा के एक काफले को रवाना करते हैं और एक सहाबी को उनका अमीर बना देते हैं। काफला रवाना हो जाता है, अमीर साहब के दिल में आता है, कल जुमे का दिन है, मेरे पास सवारी बड़ी तेज है, मैं काफला रवाना कर देता हूँ, खुद रुक जाता हूँ, कल जुमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पढ़ूंगा मस्जिद नबवी में, आपका खुतबा सुनूंगा, आपके पीछे नमाज पढ़ूंगा, मस्जिद नबी का सवाब लूंगा, आपकी इमामत का सवाब लूंगा, और फिर तेज रफ्तार सवारी दौड़ाकर पहुंच भी जाऊंगा, उधर से भी देर नहीं होगी, बैठ गए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखा मौजूद है,
और तुम गए नहीं, क्या मेरी ये नीयत थी, ये सोच थी, और मैं इस प्लानिंग के तहत ज्यादा सवाब लेने के लिए तो रुक गया। आपने फरमाया अब तुम बहुत पहाड़ के बराबर सोना भी खर्च कर लो, जो मेरा हुक्म मान के फौरन निकल गए उनके अजर के बराबर नहीं पहुंच सकता। और कर्माकार आई की सलाह क्या साबित हुआ? सवाब ज्यादा किस में है? आपकी फरमा बरदारी में है, आपके हुक्म को मानने में। अगर हुक्म नहीं माना और मोहब्बत का दावा है और मोहब्बत में दावे के अंदर ऐसे पागल हो गए हैं कि शरीयत की वाज़े हुक्मों को तोड़ रहे हैं, और अगर कोई मना करना चाहे नहीं कि आप नहीं समझते हम तो रसूल की मोहब्बत में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये मोहब्बत मर्दूद मोहब्बत है, आपने प्यारे नबी का हक अदा नहीं किया। देख लीजिए कल आपके बड़े जमीन में क्या कुछ होने वाला। कल ही मुझे किसी ने इंडिया की एक वीडियो भेजी, नाउज़ुबिल्ला एक शख्स का बुत बनाया हुआ है और बुत सज्दे की हालत में है, और पीछे एक लोटा बनाया हुआ है, एक तलवार बनाई हुई है और आसार बनाए हुए हैं, और नीचे बदरुद्दो शरीफ पढ़ते हुए जा रहे हैं, जैसे ये साबित करना चाह रहे हो कि ये नाउज़ुबिल्ला रसूलुल्लाह है, ये आपके आसार। ये सब क्या है? मोहब्बत के नाम है। पिछली रबी अव्वल पर एक औरत को तैयार करके दुल्हन बना के उसे जन्नती हूर साबित करके गलियों में घुमाया, कलमा पढ़ने वालों ने मुल्तान की गलियों में, क्यों? मोहब्बत रसूल। किसी ने 70 मन केक बनाया और हैप्पी बर्थडे या रसूलुल्लाह के नारे मारे, मोमबत्तियां जलाई, तालियां बजाई, सीटियां बजाई और केक काटा, मोहब्बत रसूल ने बवा। ये मोहब्बत आपसे पहले अबू तालिब बहुत ज्यादा कर चुका, जिसमें जिस्मानी प्यार था, रिश्ते का प्यार था, फरमा बरदारी नहीं थी। प्यारे भाई, आप ये मोहब्बत करके जन्नत नहीं कमा सकते। जन्नत के लिए लाजिम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे हैं, एक घर से निकले हुए खून के कतरात को देखा है, उसके खून कैसा है? सहाबी कहते हैं आज कुर्बानी मैंने ईद से पहले करनी है, ये सोचकर कि गोश्त तैयार हो जाए, नमाज पढ़कर आऊं और फौरन गरीबों के घर, यतीमों के घर, बेवाओं के घर, भूखों के घर मेरी कुर्बानी का गोश्त उनके मुंह में चला जाए। सोच कितनी आना, सोच किसकी? सहाबी रसूल की। और आपने क्या फरमाया? कुर्बानी दोबारा कर। ये कुर्बानी क्यों? तेरी सोच अपनी जगह पे, तूने नबी का हुक्म नहीं माना। قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني, ये है मोहब्बत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक मुझ पे और आप पर सबसे बड़ा ये है, ऐ अल्लाह के बंदे, और मसले में इत्तबा करो मोहम्मद रसूलुल्लाह। नमाज पढ़नी है तो समझो कमाई सुनोनी, हज करना है तो दुआनी मनासिक कर, एक एक अमल में आइडियल है तो इमाम गंबिया, इमाम कायनात, इमाम ने ये दो काम कर लिए आपने, आप जन्नत के करीब हो गए, जहन्नम से बहुत दूर हो गए। अल्लाह उसके रसूल के हक के बाद बहुत बड़ा हक है अहले ईमान, मेरे और आपके बंदों पर मां बाप का, वक़ा रब्बुका तअबुदू इल्ला इय्याह वबिल वालिदैनि इहसान। ये मेरे रब का फैसला है कि अल्लाह की इबादत में कोई शरीक, अल्लाह की इबादत में कोई शरीक नहीं, ना उसकी जात में कोई शरीक, ना उसकी सिफात में कोई शरीक, ना उसके अहकाम में कोई शरीक, ना उसकी हकूमत सल्तनत में कोई शरीक, ना उसकी इबादत में कोई शरीक, वहदहू ला शरीक लह। इस फैसले के साथ अल्लाह ने क्या किया? वबिल वालिदैनि अपने माँ बाप के साथ एहसान करो। किसी ने पूछा इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से एहसान बता दीजिए क्या होता है, कहा ये कोई एक दो जुमलों के अंदर बात नहीं समझाई जा सकती। अच्छा फिर यूं कीजिए कि इसका उलट समझा दीजिए, अकूल क्या है? कहा एक मिसाल से समझा देता हूं कि तुम बाप के पास बैठे हुए हो, तुम्हारी चादर पे मट्टी लगी हुई है, तुम उठते हो और अपनी मट्टी को, अपनी चादर को जोर से झाड़ते हो,
اور وہ مٹی اڑ کے باپ کے سر پہ گرتی ہے تو نافرمان نکلی جاتی ہے. اس نے زبان سے کچھ کہا, اس نے کوئی گالی دی, اس نے خرچے سے ہاتھ روکا, اس نے ہاتھ اٹھایا, اس نے بوڑھے کو تھکے مارے, صرف مٹی گاڑی بے دھیانی میں اور باپ کے سر پہ گرا بیٹھا. سوچیے میں اور آپ اس ماں باپ کے ساتھ سلوک کرنے میں کہاں کھڑے ہیں. یہ جنت کے دو دروازے ہیں جو میرے اور آپ کے گھر کے اندر موجود ہیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس کا ناک خاک آلود ہو جو اپنے ماں باپ کو یا دونوں کو یا دونوں میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ پائے. ان کی خدمت کر کے اس کی جنت میں جانے کی نیکی جو ہو سب سے بڑی وہ ماں باپ کی خدمت ہو. وہ شخص مردود ہے, اس کا ناک آلود ہے جس نے بوڑھے ماں باپ کو یا کسی ایک کو پایا اور خدمت کر کے جنت نہیں لے سکتا. سیدنا امیر المومنین امیر عمر آپ کی شان کا کیا کہنا. امیر المومنین کی شان بیان کی جائے تو کئی راتیں گزر جائیں اور ان کی باتیں ختم. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں, عمر اگر تم اویس قرنی کو پاس کرو, یمن کے اس باسی کو, اور اس سے دعا اپنے حق میں کروا سکو تو کر گزرنا. سیدنا عمر حج کا موقع آتا ہے تلاش کرتے ہیں, حج آتا ہے تلاش کرتے ہیں, ایک حج کے موقع پر پا دیتے ہیں, پہچان لیتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی نشانیاں پوری ہو جاتی ہیں. اسے کہتے ہیں میرے لیے دعا کر. میں کہتا ہوں پیارے بھائی ہزار ویس قدمی ہوں تو ایک عمر بھی بنتا. لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر نبوت میرے رب نے باقی رکھنی ہوتی تو یہ خطاب کا بیٹا نبی بن کے آتا. عمر جہاں سے تم گزر جاتے ہو شیطان راستہ چھوڑ کے بھاگ جاتا. عمر مومنوں کی ماں نے کہا تھا وہی تو ہمارے بستر پہ اترتی ہے, لیکن کتنی ہی بار ایسے ہوا کہ عمر نے زبان ہلائی اور رب نے وہی بنا کر زمین پہ اتار دی. آج جب ایس کرنی کے پاس بیٹھے ہیں اور کہہ رہے ہیں میرے لیے بکرت کی دعا کرنا. کیوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایس کرنی کا تو کون سا عمل بیان کیا؟ بہت حج کرنے والا, بہت عمرے کرنے والا, ساری ساری رات کا حج پڑھنے والا, بہت زیادہ نفلی روزے رکھنے والا. کہا اپنی ماں کا بڑا فرما بردار, اپنی ماں کا بڑا. سوچئے میرا آپ کا اپنی ماؤں کے ساتھ کیا تعلق ہے, صحابہ کا کیا تعلق تھا. صحابی آ کے پوچھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماں فوت ہو گئی, باپ فوت ہو گیا, کیا مرنے کے بعد بھی میں ان کے ساتھ کوئی نیکی کر سکتا؟ کوئی ایسا ذریعہ ہے, کوئی ایسا طریقہ کار ہے کہ میں اپنے ماں باپ کے مرنے کے بعد ان کے لیے نیکی؟ یہ صحابہ کی فکر ہے مرنے کے بعد بھی ان کے لیے سجدہ جاریہ. اور اس کی سوچ اور اس کا سوال لے کر آئے ہیں میں اور آپ اپنے ماں باپ کی زندگی میں ان کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں. بیٹا ماں کے پاس اچھا گلا ہنستا مسکراتا بیٹا ہے اور بیوی کے پاس جاتا ہے, آدھے گھنٹے بعد وہی بیٹا واپس آتا ہے, ماں اس کا چہرہ پہچان نہیں کرتی, بیوی نے اندر سے وہ پھونکے مار دی کان کے اندر, اور یہ ماں کے ساتھ لڑنے بھڑنے کے لیے تیار ہے, زبان درازی کے لیے تیار ہے. کچھ ایسے بد نصیب ہیں جو ہاتھ اٹھانے کے لیے تیار ہیں, کچھ ایسے بد نصیب ہیں جو مارنے کے لیے تیار ہیں, دھکے دے کے گھر سے نکالنے کے لیے تیار. پچھلے دنوں ایک شخص کا کلیب مجھے دیکھنے کو ملا جو اپنی بوڑھی ماں کو اولڈ ہاؤس میں چھوڑ آیا, اور اولڈ ہاؤس کی چیئرمین اپنے ویڈیو پیغام کے اندر کہتی ہے کہ ہر دوسرے دن یہ فون کر کے اسے پوچھتا تھا ماں مر گئی ہے زندہ ہے, ماں مر گئی ہے زندہ ہے. ماں کو پیار آیا اپنے بچے پر, یاد آیا اپنا بچہ, اس نے تو نہیں بتایا کہ جس سے تو پیار کرتی ہے وہ تو تیرے مرنے کے انتظار کر رہا تھا. اور اس نے کہا کہ میں بیٹے کو ملنا چاہتی ہوں, ادارے والوں نے فون کر کے
उसके बेटे को बुलाया कि अपनी माँ को मिल ले, ले जा दो चाबी अपने घर में रख ले, फिर ले आना। 3 दिन के बाद वो वापस ले आया और आकर कहने लगा कि आइंदा मेरी माँ घर आने की बात आपको नहीं कहेगी, आपको तंग नहीं करेगी, सुकून से यहां रहेगी, आप रख लीजिए। ये कहते चला गया और उस बूढ़ी औरत ने उस इदारे की खादिमा को बुलाया, उस चेयरमैन को अंदर, और कहा बेटा जरा मेरी कमीज उठा के देखो, मेरी बहू और मेरे बेटे ने मेरे जिस्म पे इतने डंडे बरसाए हैं कि मेरा जिस्म नींदा हो गया, मैं मर भी जाऊं तो मेरे बच्चे को खबर पाए करना कि मर गई। ये घर घर की कहानी है। क्या कोई अमीर है या गरीब है, या छोटा है या बड़ा है, किला मुर्रा की मोहब्बत भी किसको अल्लाह बचा दे बचा दे, मगर ना घर घर की ये कहानी है कि माँ बाप अपनी औलाद के हाथ से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना मुआज़ को यमन भेजा, पूरा दीन सिखाया, नसरानियों के पास जा रहे हो तो ईद की तरफ बुलाना, रिसालत की दावत देना, मान जाए तो नमाज, मान जाए तो ज़कात, मान जाए तो रोजे, मान जाए तो हज, और फिर आगे भी क्या कहते हैं, मजलूम की बददुआ से बचना, मजलूम की बददुआ से बचना, मजलूम की बददुआ और अर्श के दरमियान रुकावट नहीं हुआ। अहले इल्म में लिखा है मजलूम काफिर भी हो, जालिम मुसलमान मुत्तकी तौहीद वाला अकीदे वाला सब कुछ, लेकिन जुल्म किसी पे कर रहा है और जिस पे कर रहा है वो यहूदी हो, ईसाई हो, वो हिंदू हो, वो सिख हो, नॉन मुस्लिम भी अगर मजलूम है और वो हाथ उठा दे तो उसकी पुकार भी उसी स्पीड से जाएगी रब के अर्श की तरफ जिस स्पीड से किसी मुसलमान की जाएगी। मजलूम काफिर भी हो बद्दुआ उसके लिए कबूल होगी, और अगर मजलूम माँ हो, अगर मजलूम बाप हो, उठाने वाले ने माँ को उठाया हुआ था कंधे पर, कहा था यमन से अपनी माँ को कंधे पर उठाकर लाया हूं, हज करवा रहा हूं, लुकमे चबाने के काबिल नहीं है मेरी माँ, अपने मुंह में लुकमा डाल के उसे चबा के लुहा बना के माँ के मुंह में डालता हूं, क्या मैंने माँ का हक अदा कर दिया? जवाब देने वाले अल्लाह के वली ने जवाब में कहा था जो पैदाइश के लम्हे पर इसको तकलीफ और चीखें इसकी बुलंद हुई थी, वो लहर की एक दर की एक लहर का मतलब ये लाने मैं और आप इस हक को कितना याद रखे हुए हैं, कितना इसको अदा कर रहे हैं, इसको याद रखिए ये हक बहुत बड़ा है। कयामत के दिन मजलूम जालिम का गिरेबान पकड़ेंगे, कहीं ये ना हो कि उन मजलूमों में आपकी माँ खड़ी हो, आपका बाप खड़ा हो। माँ बाप का हक बहुत बड़ा है, आपकी नमाजें, आपके रोजे, आपके अकीदे बड़े अजीम हैं, उनकी अजमत से कोई इनकारी नहीं है, लेकिन माँ को ना भूलना, बाप को ना भूलना, अपनी औलाद के हक को ना भूलना, औलाद का हक बहुत बड़ा है। एक शख्स ने आकर शिकायत की अमीर मोमिनीन अमीर उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, मेरा बेटा गुस्ताखी करता है, मेरा हक अदा नहीं करता, ले आओ बेटे, दुर्रा उठाया बेटे की पिटाई के लिए। तो बेटे ने कहा अमीर मोमिनीन पहले मेरी दरख्वास्त भी सुनी, माँ बाप के हकूक तो हमें पता है, माँ का ये हक, बाप का ये हक, फिर औलाद का भी हक है जी, औलाद का भी हक है, क्या तुम आपको बताएंगे औलाद के हक कौन से हैं? औलाद का पहला हक बाप के ऊपर ये है कि जिसको उसकी माँ बनाने लगा है वो नेक औरत है। अमीर मोमिनीन मेरे बाप ने नाचने वाली से शादी की, डांसर से शादी, और दूसरा हक तेरा अच्छा नाम रखे, कलवा नाम रखा था मैं, कलोटा नाम भी बहुत बुरा रखा, तीसरा हक तुझे कुरान याद करवाए, अल्लाह की कसम कुरान की एक आयत नहीं याद करवाए। तो वो दूर जमीन को मेरी उठा चुके थे, वो बेटे को छोड़ के बाप की तरफ है,
کہ تو شکایت کرتا ہے کہ بیٹا میرا حق ادا نہیں کرتا، پہلے تو تو نے اولاد کا حق ادا نہیں کیا، تو اولاد کا حق ادا کرتا اولاد پیدا کرتا. اسی اللہ والے نے اپنے بیٹے سے کہا، بیٹا میں تیری پیدائش سے پہلے تجھ پر احسان کر چکا ہوں. بیٹا 2022 کا ماڈل نیا تھا، فیس بک اور موبائل کی دنیا میں مگر رہنے والے. ابا جی کہتی لمبی نہ چھڑو، اتنی بڑی بات نہ کہو کہ آپ نے میرے پیدا ہونے سے پہلے بھی مجھ پر احسان کیا. ہاں پیدا ہونے کے بعد مانتا ہوں، یا حمل کے دوران بھی مانتا ہوں، جب ماں کے پیٹ میں تھا تو آپ میری ماں کی خوراک کا خیال رکھتے تھے، اس کے علاج کا خیال رکھتے، اتنا تو مانتا ہوں. لیکن میرے وجود میں آنے سے پہلے ہی آپ نے احسان کیا؟ کہاں بیٹا، میں نے تیرے وجود میں آنے سے پہلے احسان کیا. کہ وہ کون سا ہے؟ کہ میں نے تیرے لیے جس کو تیری ماں بنایا تھا، منتخب کیا تھا، وہ ایک شریف عورت تھی، وہ ایک نیک عورت تھی، وہ کوئی ڈانسر نہیں تھا، وہ سوشل میڈیا کی ماری ہوئی بے حیا نہیں تھی. اور یہاں رک کر میں اپنے نوجوان بھائیوں سے، نوجوان بیٹوں سے عرض کر دوں، شادی صرف بیوی کو حاصل کر لینے کا نام نہیں ہے، شادی ایک نسل آگے چلنے کا نام ہے. آپ کو شیطان کسی کی عشق مشوقی میں گرفتار کر دے اور آپ کہیں گے ابا کڑی یہی لڑی، جو مرضی ہو جائے، میرے خاندان سے نکال دو، ان کے گاؤں سے نکال دو، میرا بائیکاٹ کر دو، کرنی ہے شادی تو یہی کرنی، وغیرہ کمارا مر جاؤں گا. یہ ڈائیلاگ بولتے ہیں بچے نہیں بولتے. وہی مولوی صاحب دعا کیا کرتے تھے کسی بوڑھی کے لیے، جہاں اس کا ارادہ تھا شادی کرنے کا، اللہ اس میں کوئی خیر ہے تو میری شادی اس سے کروا دے. اب دعا آگے کیا ہونی چاہیے کہ اگر خیر نہیں ہے تو مجھے اس سے بچا دے. لیکن وہ دعا یوں کرتے تھے، اللہ اس لڑکی میں خیر ہے تو میری شادی اس سے کروا دے، اور اگر اس میں خیر نہیں ہے تو اس میں خیر پیدا فرما دے، پھر میری شادی اس سے کروا دے. کرنی میں تھی کوئی فرق نہیں، اللہ سے مانگنے میں کوئی فرق نہیں، مانگ سکتے ہیں. لیکن جس لڑکی کا آپ کو علم ہو کہ دین کے اندر اور غیرت کے اندر فیر ہے، کمارے بہتے نہ بے غیر سے. اور اسی تفصیل بتا دوں، وہ ایک شخص لے کے نکلا، گرل فرینڈ کو بھگا کے گھر سے نکلا. گرل فرینڈ صاحبہ پرانے دور کی تھی، اس کا بھی پرانے دور کا ہے. وہ دونوں بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ گدی پہ بیٹھ کے نکلے، راستے میں آدھا آیا پانی کا، آدھا سمجھتے کھیتوں کو پانی اس لیا جاتا ہے، تو گدی اس نالے کے اندر بیٹھ گئی. تو اس لڑکے نے پوچھا خیر ہے؟ تو دیکھو گئے، تو اس نے کہا ٹینشن نہ لو، جب میرے ابو نے میری امی کو بھگایا تھا تو اس گدی کی ماں تھی میری امی کے پاس، اور وہ بھی یہیں پر آگے بیٹھی تھی. یعنی جو کھوتی کی ماں نے کیا وہ کھوتی نے کیا، اور جو میری ماں نے کیا وہ بیٹی نے کیا. اس کا یہ جملہ اس نوجوان کی عقل پر پڑے ہوئے اس مشروقی کے پردوں کو پھاڑ گیا. اس نے نیچے اترا، اس گدی کو اٹھایا، اس بچی کو لیا، اور واپس اس کے دروازے پہ آیا کہ معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہوگی، جاؤ اپنے گھر جاؤ، جو گلی نے کیا وہ اس کی بچی نے کیا، جو تیری ماں نے کیا وہ تو نے کیا، تجھ میں سے جب میری لڑکی پیدا ہوگی وہ بھی یہی کرے گی. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے لیے کئی چیزیں بیان کی، اس کے کئی اسباب ہیں، قوم، برادری، نسل، مال، حسن. اور آپ نے کیا کہا، تیرے ہاتھ خاک آلود ہو جائیں تو جب بھی کرنا دین دار، جب بھی کرنا دین والی کرنا. کیوں؟ وہ دیندار سب سے بڑھ کر سب سے پہلے غیرت کی محافظ ہوگی، بے غیرت نہیں ہوگی. ارے بھائی، جو اندھا ہو چکا ہے اس سوشل میڈیا کی وجہ سے لڑکیوں کے پیچھے دوڑ دوڑ کر، یہ جو آج نئے ساتھ یاری لگا کر اپنے 20-25 سالہ باپ کے ساتھ رشتہ، نوجوان لڑکی کا اپنے باپ کے گھر میں 20-25-30 سال گزرے ہیں، یہ 30 سالہ رشتہ 2-4 کالز اور 2-4 میں سے اس میں ٹوٹ گیا، اس میں توڑ دیا، جو اپنے باپ سے بے وفائی کرتی ہے کل تیرے ساتھ بھی وفائی نہیں کرے گی. اور آپ دیکھتے نہیں، 5 بچوں کی ماں آشنا کے ساتھ بھاگ گئی، کبھی خبر نہیں پڑی، کیونکہ پہلے باپ کے گھر سے بھاگی تھی.
پھر اس خالی کی اگر صحیح بات ہے جو بے غیرت ہے کبھی اس کو اپنے گھر میں نہ لانا, جو آج آپ کی سہیلی بنی ہوئی ہے وہ کل کسی اور کی بن سکتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نوجوان آیا اور کہنے لگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے زنا کی اجازت دیجیے. صحابہ بڑے غصے میں آئے, بڑی شدت. تو آپ نے کہا آگے میرے پاس آ جاؤ, اپنے سامنے بٹھایا, قربان جاؤ امام الانبیاء, امام کائنات, امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بحیثیت معلم آپ نے پاس بلایا. بیٹا اے نوجوان, کیا تو پسند کرتا ہے کوئی تیری بہن کے ساتھ یہ معاملہ کرے کہ آپ پر قربان ہو جاؤں؟ میں تو یہ پسند نہیں کرتا. کہ تیری ماں, تیری خالہ, تیری پھوپھی, مختلف رشتے آپ نے گنوائے اور ہر سوال جب وہ کہتا ہے میں آپ پہ قربان ہو جاؤں, میں اپنی ماں کے لیے پسند نہیں کرتا, اپنی بیٹی کے لیے پسند نہیں کرتا, اپنی بہن کے لیے پسند نہیں کرتا, اپنی پھوپھی اور خالہ کے لیے پسند نہیں کرتا. تو آپ نے فرمایا جس کے لیے تو ہی عمل اس کے ساتھ کرے گا وہ بھی کسی کی بیٹی, کسی کی بہن, وہ بھی کسی کی بیٹی, کسی کی بہن, کسی کی پھوپھی, کسی کی خالہ. جب یہ چیز تو اپنے لیے پسند نہیں کرتا, لوگ بھی اپنے لیے پسند. اس حدیث کو سامنے رکھے نوجوانوں, ذرا اللہ کے لیے سوچو آج جس لڑکی کے ساتھ تم خفیہ ملاقاتیں, خفیہ کال, خفیہ میسیجز, عشق مشوقی کی دوڑے لگا رہے ہو, اپنی بہن کے لیے پسند کرتے ہو؟ اپنی بیٹی کے لیے پسند کرو گے؟ اپنی ماں کے لیے پسند کرو گے؟ اپنی خالہ اور پھوپھی کے لیے پسند کرو گے؟ آپ کے ذمہ یہ اولاد بہت بڑا, اس کا حق ہے کہ آپ اس کو خیر کی طرف لے کر چلو. کیسے لے کر جاؤ گے؟ اس کی ماں نے, ماں کے اختیار کے بعد پھر اس کی تعلیم و تربیت ہے, پھر اس پہ خرچ ہے. تعلیم و تربیت سے مراد مسلمان بنائیے پھر جو مرضی بنائیے. یہ نہیں کہ بچے کا عمر گزر رہی ہے آپ نے اس کو قرآن ناظرہ بھی نہیں سکھایا, آپ نے اس کو ترجمے کی چند صورتیں بھی یاد نہیں کروائی اور پوری دوڑ آپ کی دنیا کی طرف لگی ہوئی ہے. اور پیارے بھائی مثال دے کے سمجھاتا ہوں, آپ کا بیٹا ترقی کرتے کرتے پوری دنیا کی سپر پاور ملک کا صدر بن جائے اور پھر آپ فوت ہو جاؤ اور وہ صدر ہو سپر پاور کا, آپ کی خبر میں کوئی ٹھنڈی ہوا نہیں آئے گی. ٹھنڈی ہوا کب آئے گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان جنت میں ہوگا اس کے درجے اور بلند ہوں گے, جنت میں درجات بڑھ رہے ہیں. بندہ پوچھے گا اللہ تو یہاں میں نماز روزہ حج کچھ بھی نہیں ہے, عبادات کرو مانگا اب ہو گیا میرا, میں تو مر گیا اس جہاں میں آ گیا. تیرا بیٹا تیرے لیے دعا کرتا, تیرا بیٹا تیرے لیے دعا کرتا. کون سا بچہ دعا کرے گا؟ جس کو آپ دیندار بناؤ گے اور جس کے دین کی آپ کو فکر نہیں. کبھی آپ سوچنا چاہو کہ میں اپنے بچے کو کس نہج میں لے کے چلا ہوں, صرف ایک سوال اپنے ذہن میں رکھ لو کہ میں مر جاؤں میرا بیٹا میرا جنازہ پڑھا لے گا؟ سوچنا, ڈاکٹر تو بن گیا, انجینئر تو بن گیا, ایم بی اے کروا لیا, او لیول کروا, بڑا کچھ پڑھا لیا اپنی دنیا کا, آپ کے مرنے پر کیا بیٹے میں اتنی قابلیت ہے کہ وہ کھڑا ہو کے جنازہ پڑھا سکے آپ؟ اور اگر آپ کا دل مطمئن ہو کہ ہاں میں مر گیا تو میرا بیٹا مجھے غسل دے سکتا ہے, مجھے کفن دے سکتا ہے, مجھے میرا جنازہ پڑھا سکتا ہے, وہ میری آخری اس دنیا سے جانے کے جو گفٹ ہے وہ خود دے سکتا ہے. دیکھیں مولوی جنازہ پڑھائے, مولوی جنازہ پڑھائے اور میت کا بیٹا جنازہ پڑھائے, فرق ہوگا یا نہیں؟ فرق ہوگا. اب وہ تو ہمارے ہاں ہمارے علاقوں میں سید مولوی صاحب اس کا ٹھیکہ کیا ہوتا ہے, مطلب 500 روپے, 1000 مہینے, 500 مہینے, کچھ نہ کچھ ملنا ہے, تو اس کی ساری دعائیں اس کے پیچھے کہانی ملنے کی ہے. چلو نہیں ملنے والے بھی نیک مولوی صاحب بھی ہیں, تو جو درد بیٹے کے دل سے نکلے گا وہ مولوی کے دل سے تو نہیں نکلے گا. جس طرح رو کر بیٹا اپنے اللہ کے سامنے سفارش کی بنے گا, اس طرح مولوی بنے بنے گا, اس کے پاس نہیں بنے گے. تو پیارے بھائی اپنی اولاد کو آپ کس محض میں لے کر جا رہے ہیں, یہ فیصلہ آج کیجئے.
کہ یہ مرنے کے بعد آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے یا مرنے کے بعد آپ کے لیے گناہ جاری رکھنے کا ذریعہ ہے. یہ یاد رکھنا ہمیشہ. نیکی بھی چلتی رہتی ہے اور گناہ بھی. اگر آپ نے اپنے بیٹے کو شیطانی آلات سے مزین کیا ہوا ہے, اپنے گھر کو شیطانی آلات سے مزین کیا ہوا ہے اور آپ مر گئے ہو, آڈیش وینہ گھر میں ہے, بے حیائی کے چینلز گھر میں ہیں, آپ کے دیے ہوئے سارے بے حیائی کے پروگرامز گھر میں آپ کے خرچے میں لگے ہوئے چل رہے ہیں, آپ بھلے مر گئے, اس کا گناہ آپ کے کھاتے میں چلتا رہے گا جب تک آپ کی کمائی پر یہ بے حیائی ہوتی رہے گی. تو اولاد بہت بڑی چیز ہے, اس کے حق کو پہچان کے اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف کرے, اللہ نے جو حقوق ہمارے ذمہ لگائے ہیں اللہ ہمیں انہیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم کمزور ہیں, گناہگار ہیں, خطا کار ہیں, سیاہکار ہیں, اے اللہ تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہمیں جتنے توحید پر ہیں, ایمان پر ہیں, تیرے نبی سے سچی محبت کرنے والے ہیں, اے اللہ ہمارے گناہوں کو اپنی رحمت سے معاف فرما کر قیامت کے دن ہمیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوسی جنت الفردوس میں بنا دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.